جہاں تک اس بلڈ بینک کا تعلق ہے 1992 کے بیعت سے انہیں جب شیخ حمید صاحب کو شہید کیا گیا عالی قدر میں اس کے بیعت سے اس کی شہادت کے بیعت جو سال شروع ہو گیا تو یہ بلڈ بینک شروع ہو گیا تب سے آج تک یہ برابر جاری ہے اور یہ بلڈ جو ہم یہاں پر کلیکٹ کرتے ہیں یہ ہر کسی انسان کے لیے ہوتا ہے اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ جموں کشمیر لیبریشن فرنٹ کے ممبران یا صرف مطلب ایک ہی فرقہ استعمال کرے جو بھی جس کو بھی ضرورت ہوتی ہے تو اس کو یہ بلر دیا جاتا ہے میسر رکھا جاتا ہے تاکہ قیمتی انسانی جانوں کو بچایا جائے جیسا کہ آپ جانتے ہیں مطلب کشمیر میں خون خرابہ جاری ہے تو اس خون خرابے میں جو لوگ پھنس جاتے ہیں ان کی امداد کے لیے یہ بلر ہم دیتے ہیں